محمد وال محمد واجل فرج آل محمد جویں دربار سونا ہے جویں دربار دیوار سونے سونی زبان نال سونی سلوات پڑھو ہاں 26 صفر عباس پور سیم تے مجلس عزاز ہوئی جہد کافی زاکرین اوزام خطاب کر سن شرکت دی اپیل کی میں نے باواز بلند سلوات پڑھو ماشاءاللہ کافی مجمع سلوات دی آواز بہت گھٹ ہے بلند آواز نال سلوات پڑھو اللہم سلوات دا پڑھنا عظیم عبادت ہے عبادت سمجھ کے بلند آواز نال سلوات پڑھو اللہم صلی اللہ اگر تکلیف نہ سمجھو تو ایک دفعہ پھر بھی سلوات پڑھو اللہم صلی اللہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر خالق جناب بہت بلند بلند آواز نہ سب بولو جناب نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ سب بولو جناب نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی علیہ السلام مدد کافی مجمع دوویں ہاتھ بلند کر کے یک زماؤ کے سب بولو جناب نعرہ حیدری یا علی مشکل کشا علی آباد و شاد رہو مولا غازی تنو وسط رکھے میں تواڈا عزیزاں نوکراں تے مجلس دا بانی بھی ہاں کوئی ذاکری دعویٰ نہیں ذاکری مقصد نہیں حاضری مقصد ہے لیکن شرطے ہے تھوڑا جا تامر کرسو حوصلہ افزائی کرسو سائی رنگ لیسن اجازت ہے ذکر پاک شروع کراں مجلس ابتدا ہمیشہ کتے تو کردہ رانا بشروع پہ کردہ معصوم گودیوں میں سنبھلتا رہا حسین بڑی مہربانی آباد و شاد رہو تھوڑا جب بلے سو حوصلہ افزائی کر سو سائیں رنگ لہسن شیعہ تے بہمیں سنی ہیں وہابی تے بہمیں دوبندی ہیں سکھ تے بہمیں کراڑ ہیں انگریز تے بہمیں جئی بلا ہیں اتھے تے بہمیں جتھے ہیں جے انسان ہے تو حسین دا ممنون ہے بڑی مہربانی تائیں دا پیادا معصوم گودیوں میں سنبھلتا رہا حسین رکھ کے قدم رسول پہ چلتا رہا حسین بڑی مہربانی معصوم گودیوں میں سنبھلتا رہا حسین رکھ کے قدم رسول پہ میرے پاس دیکھ سو رکھ کے قدم رسول پہ چلتا رہا حسین کل دو برس لوابے بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ آجو آجو باواز بلند صلوات پڑھ لو پیر و مرشد سید محبت علی شرازی صاحب تشریف فرمائیں اجازت ہے قبلہ پھر بھی صلوات پڑھ لو میں بڑا خوش نصیب ہاں جس دی مجلس دے وچ پیر و مرشد تشریف فرمائے تو اساں انہاں دی دعاواں دے نال ذاکر بنے ہیں توجہ ہے نا جناب میرے پاس دیکھ سو قبلہ معصوم گودیوں میں سنبھلتا رہا حسین معصوم گودیوں میں سنبھلتا رہا حسین رکھ کے قدم رسول پہ چلتا رہا حسین کل دو برس لوابے پوری توجہ کل دو برس لوابے رسالت کی شکل میں قرآن چوس چوس کے پلتا رہا حسین بھائی میں گزارش کرسا جڑے مومنین گیٹ دے باہر کھلوتے ہوئے ہو مہربانی کر کے اندر تشریف لے آؤ نیازی حسین سارے مجلس آزاد اندر آ جاؤ بھائی باہر کوئی بندہ نہ کھلو ہوئے بھائی مہربانی تواڈی مجلس دا ماحول بناؤ خراب نہ کرو نا باہر کھلو کے مہربانی کر کے بس نعرہ تکبیر نعرہ رسالت کل ما یک زبان نعرہ حیدری بابا
آوازِ بلند صلوات آو جناب بسم اللہ قل دو برس لوابے رسالت کی شکل میں قرآن چوس چوس کے پلتا رہا حسین 1400 سال پہلے کا قصہ ہے یہ کہ ایک دین اسلام بیمار تھا توجہ ہے نا جناب 1400 سال پہلے کا قصہ ہے یہ کہ ایک دین اسلام بیمار تھا یوں تو لاکھوں طبیبوں نے دیکھا مگر وہ حقیقی شفا کا طلب گا رہا تھا بڑی مہربانی اللہ اکبر علی سارے بولو یا علی مشکل کشا علی توجہ ہے نا جناب 1400 سال پہلے کا قصہ ہے یہ کہ ایک دین اسلام بیمار تھا یوں تو لاکھوں طبیبوں نے دیکھا مگر وہ حقیقی شفا کا طلبگار تھا جس میں اسلام سے جان جانے کو تھی پوری توجہ جس میں اسلام سے جان جانے کو تھی ایسی مولک وبا میں گرفتار تھا ملتا تھا نہ کوئی خاک گار شفا اس مسلسل بیماری سے بیزار تھا بڑی مہربانی ملتا تھا نہ کوئی خاک گار شفا اس مسلسل بیماری سے بیزار تھا پھر ہویا کیا ہے در احمد پہ جبریل لائے اسے بڑی مہربانی سر چبائے ہویا کیا ہے در احمد پہ جبریل لائے اسے اور کہا گھر یہاں سے دوا مل گئی پھر اور کہیں جانے کی حاجت نہیں تو سمجھ لے کہ تجھ کو شفا مل گئی بڑی مہربانی آباد و شاد رہو مولا غازی تنہوں بس رکھے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بابا دے بلند صلوات حلتا وللانسان حین من دا ولم یکن مذکورا بابا دے بلند صلوات ویتمو نتوا مسکین و یتیم و
سیرہ زبانہ نمتر فرماؤ نال سلوات دے فرمائش ہے کہ تھوڑا جہا مسدس پروگرام ہو جناب ہمیں کی دور ہمیں کب ہے کب ہے تیرے وصف بڑی مہربانی آباد و شاد رہو بڑی محبت ہے بڑا پیار ہے ذات توحید نو اولاد حضرت ہاشم دے نال اے منتظر راندن کہ اندھی کیا مشیت ہے جو او چاہندا ہے اساں کریے او منتظر راندا ہے کہ اے کیا چاہندن جو اے آکھے اساں او کریے پوری توجہ اللہ تعالیٰ نے زندگی دے وچ کوئی سودا بھی کیتا ہے نا تا اسے گھرانے دنال کیتا ہے اسے گھرانے دنال کیتا ہے ہکی ہو جی سودا شب معراج 63 سالہ زندگی ہے میرے مرشد علی بادشاہ دی ممبر دی قسمیں 63 سال زندگی دے وچ میرا مولا علی علیہ السلام ایک دفعہ ستا ہے کفار دی تلواراں دے سائے تلے کفار دی تلواراں دی سائے تلے لازا ستا ہے اے لازا سمنا اللہ نو ایڈا پسند آیا ہے
یہ آواز قدرت ہے جبریل جی رب جلیل، جلدی کر میرے علی نو آکھ اگر اے لازہ جڑا ستا ہے اے نندر بچینا ہے تو میں خریدار ہاں. بڑی مہربانی، اگر نندر بچینا ہے تو ایدہ میں خریدار ہاں. جبریل پرواز کردہ ہویا اتھا آیا ہے جتھا میرا مرشد علی ستے ہوئے ہن، اپنے کفوری رخسار مولا علی علیہ السلام دی تلیاں دے نال مس کیتے، میرے مولا دی اکھ کھلیے مسکرا کے فرمائے جبریل ہن ستا جگا دتئی، ہن ستا جگا دتئی. جبریل دی آواز آندی مولا میری کیا مجال، میری کیا طاقت، میں تہانوں جگاواں، مینوں تو اللہ بھیجے ہے. تو فرمائندہ پی آئے کہ جیڑا لازہ ستا ہے اگر اے نیندر بچینا ہے تب میں اللہ ان کا خریدار ہاں. میرے مولا دی آواز آندی ہے دسات صحیح اس نیندر دی قیمت کیا ہے. بڑی مہربانی سر چوائے، اس نیندر دی قیمت کیا ہے؟ جبریل دی آواز آندی ہے مولا قیمت تو بڑی وڈی ہے. مولا علی علیہ السلام مسکرا کے فرمائندے اگر قیمت وڈی ہے تو نیندر بھی وڈی ہے. مولا فرمائندے دسا اس لازہ سمن دی قیمت کیا ہے؟ جبریل دی آواز آندی ہے مولا اللہ میں کو بھیجے آئے یہ کو جاکھے اس کہ اگر علی نیندر بیچے نا تو اس نیندر دی قیمت میرے علی نو آکھیں جو اللہ پہ آ دئی، آج تو بعد اپنی مرضیاں میں نو دیچا، میری مرضیاں آپ لے لے. بڑی مہربانی، آباد و شاد رہو. اپنی مرضیاں میں نو دیچا، میری مرضیاں آپ لے لے. اگر پروگرام ہوئے تو میں مرشد علی بادشاہ دی شان دا قصیدہ نہ سنواواں. جنہ جنہ دا پروگرام ہے دوویں ہاتھ بلند کر کے سب بولو جناب نعرہ ہے حیدری. ہے جتھوں تائیں خدا دے خدائی ہے لوگو، اتھوں تک ہمیشہ ہے نشائی علی دی. توجہ ہے نا جناب، گھبرائے تو نہیں بیٹھے. بہت مہربانی. جتھوں تائیں خدا دے خدائی ہے لوگو، اتھوں تائیں ہمیشہ نشائی علی دی. جتھوں تائیں خدا دے خدائی ہے لوگو، اتھوں تک ہمیشہ نشائی علی دی. سال چمائے خدا دے جتھوں تائیں خدا دے خدائی ہے لوگو، اتھوں تک ہے بیشن شائی علی دے. اے فرشات بہ کے اے سورج لہدے، جنا کر لئی ہے گدائی علی دے. بڑی مہربانی، سارے بولو. بہت مہربانی، راضی بیٹھے ہو نا. معاشر دا میدان ٹھیک ہے، آواز آندی پئی ہے کو نہیں آندی پئی؟ اے تھوڑا ڈبا ہے پھیر دیو جی. معاشر دا میدان بڑی گرمی، گرمی دا زور، زمین گرم ہے، ہر کوئی پریشان ہے، پانی لبدا نہیں. ایک ٹولا آسی جڑے ایک ہاتھ دے نال ماتم حسین دی صدا کرن دے آندے سن جنت ای داخل ہو گئے سن. ایک ٹولا آسی بزرگو بڑا بھولا، گردنا موٹیاں، سرہ تے نار دیاں ٹوپیاں، ستھرا چھوٹیاں پر نیتاں کھوٹیاں.
ਟੋਲਾ ਪੁਲਿਸ ਰਾਹ ਤੇ ਆਸੀ ਮਲਾਇਕਾ ਰੁਕਸਨ ਕਿਨ ਤਿਆਰੀ ਹੈ ਜੰਨਤ ਮਲਾਇਕ ਦੇ ਕੇ ਆਖਸਨ ਜੰਨਤ ਜੋ ਵਹਿੰਦੇ ਹੋ ਪਹਿਲੇ ਅਮਾਲ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਸਰਾ ਤੂੰ ਪੰਡਲ ਆਏ ਸਨ ਗਠੜੀਆਂ ਜੀ ਅਮਾਲ ਮਲਾਇਕ ਪ੍ਰਤਾਪ ਪ੍ਰਤਾਪ ਕੇ ਦੇਖਸਨ ਦੇਖ ਕੇ ਆਖਸਨ ਤੁਸੀਂ ਜੰਨਤ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ ਉਹ ਕਿਉਂ ਸਾਡੇ ਰੋਜ਼ੇ ਪੂਰੇ ਨੇ ਹੱਜਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਜ਼ਕਾਤਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਸਭ ਕੁਛ ਤਾਂ ਪੂਰਾ ਹੈ ਸਰ ਚਵਾਏ ਸਭ ਕੁਛ ਤਾਂ ਪੂਰਾ ਹੈ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਜੰਨਤ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ ਮਲਾਇਕ ਦੇ ਕੇ ਆਖਸਨ ਜੰਨਤ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਅਮਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਲਾਏ ਅਲੀ ਦਾ ਟੋਕਨ ਛਾਟ ਹੈ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਵਿਲਾਏ ਅਲੀ ਦਾ ਟੋਕਨ ਛਾਟ ਹੈ ਇਹ ਆਪਣੇ ਵਡੇਰੇ ਦੇ ਕੋਲ ਆਸਨ ਦੇ ਕੇ ਆਖਸਨ ਪਿਓ ਦੇ ਬੱਚੜੇ ਮਰਨੀ ਤੂੰ ਤਾਂ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਮੰਨੋ ਸਾਨੂੰ ਮੰਨੋ ਸਾਨੂੰ ਮੰਨੋ ਉਹ ਕਮਲੀ ਮਾਂ ਦਾ ਕਮਲਾ ਪੁੱਤਰ ਇੱਥਾਂ ਤਾਂ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਵੀ ਅਲੀ ਦੀ ਪੈ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਇਹ ਆਦਾ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਾਓ ਹੋਇਆ ਕਿਆ ਹੈ ਆਦੇ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇੱਕ ਟੋਲਾ ਗਿਆ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਟਿਕਟ ਵੀ ਖਾਈਏ ਉਹ ਜੰਨਤ ਟੁਰ ਗਏ ਸਾਨੂੰ ਆਦਨ ਟਿਕਟ ਦਿਖਾਓ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਟਿਕਟ ਹੈ ਕੋਈ ਨਾ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਜੰਨਤ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਦਿੰਦੇ ਐਡੇ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈਰਾਨ ਨਾ ਹੋਵੋ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਾ ਹੋਵੋ ਟਿਕਟਾਂ ਮੈਂ ਬਣਾ ਕੇ ਦੇਣਾ ਪੂਰੀ ਤਵੱਜੋ ਤੁਸੀਂ ਜੰਨਤ ਵੰਜੋ ਇਹ ਟਿਕਟਾਂ ਬਣਾ ਕੇ ਦੇ ਰਹੇ ਆ ਕੁਛ ਲੋਕ ਟੁਰ ਪੈਣ ਕੁਛ ਵਸੂਲ ਪੈ ਕਰਦੇ ਨੇ ਮੈਂਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਪਹਿਲਾ ਆਦਮੀ ਵਾਪਸ ਆਇਆ ਇਹ ਵੱਡੇ ਰਾਡੇ ਕਿਹਾ ਦਾ ਤੂੰ ਜੰਨਤ ਨਾ ਗਿਆ ਫਿਰ ਵਾਪਸ ਆ ਗਏ ਆਦੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੇਰਾ ਪਿਓ ਵੀ ਨਹੀਂ ਵੱਜ ਸਕਦਾ ਤੇਰਾ ਪਿਓ ਵੀ ਨਹੀਂ ਵੱਜ ਸਕਦਾ ਆਦਾ ਕਿਉਂ ਕਿਵੇਂ ਜਿਹੜਾ ਆਖਿਆ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਇਹ ਬੰਦਾ ਆਪਣੇ ਵਡੇਰੇ ਦੇ ਪਾਸੇ ਲੈ ਕੇ ਗੱਲ ਕਿਹੜੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਸ਼ੇਰ ਦੀਆਂ ਲਾਈਨਾਂ ਤੇ ਪੂਰੀ ਤਵੱਜੋ ਕਰਸੋ ਤਾਰਫ ਫਾਸੀ ਹਾਂ ਮੇਰਾ ਸਾਹਿਬ ਹੈ ਸੁਲੇਮਾਨ ਦੇ ਨਾ ਲਬੂ ਜ਼ਰ ਖੜਾ ਹੈ ਤੈਨ ਕੇ ਦਾਦ ਦੇ ਨਾ ਲਕੰਬਰ ਖੜਾ ਹੈ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਆਬਾਦੋ ਸ਼ਾਦ ਰਹੋ ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਸ ਰੱਖੇ ਸ਼ੇਰ ਦੀ ਲੈਣਾ ਤੇ ਪੂਰੀ ਤਵੱਜੋ ਇਹ ਬੰਦਾ ਵਡੇਰੇ ਦੇ ਪਾਸ ਲੈ ਕੇ ਆਦਾ ਕਿਆ ਕਿਵੇਂ ਜਾਵਾਂ ਹੈ ਸੁਲੇਮਾਨ ਦੇ ਨਾ ਬੂਜ਼ਰ ਖੜਾ ਹੈ ਤੈਨ ਕੇ ਦਾਦ ਦੇ ਨਾ ਸਰ ਚਵਾਏ ਸਰ ਹੈ ਸੁਲੇਮਾਨ ਦੇ ਨਾ ਬੂਜ਼ਰ ਖੜਾ ਹੈ ਤੈਨ ਕੇ ਦਾਦ ਦੇ ਕੰਬਰ ਖੜਾ ਹੈ ਜੈਸਾ ਕਿ ਆਈ ਸਦਾ ਅਲੀ ਦੀ ਗਲੀ ਦਾ ਉਹ ਬਣ ਕੇ ਅਫੀਸ ਕਲੰਦਰ ਖੜਾ